ज़ल्नाहु क़ुरआनन अरबिय्यन लअल्लकुम ताक़िलून। नहनु नक़ुस्सु अलैका अहसनल क़ससि बिमा औहैना इलैका हाज़ल क़ुरआन व इन कुन्ता मिन क़ब्लिही लमिनल गाफ़िलीन। सदक़ुल्लाहुल अज़ीम। कुरान मजीद के 12वां पारा सूरह यूसुफ की इब्तदाई 3 आयात तिलावत किया है, जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने बरगुज़ीदा बंदा हज़रत यूसुफ आला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़िक्र मुबारक को बयान फरमाया है और इससे बहुत सारे ज़िंदगी के मामलात और मसाइल बयान हुए हैं। ये कुरान मजीद में अलिफ लाम रा जो अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, इनको हुरूफ़ मुक़त्तआत कहते हैं, जो सिर्रुन बैनल्लाहि व रसूले, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान राज हुआ करता है, ताकि कोई ये दावा न करे कि हम मुकम्मिल तौर पर कुरान मजीद जानने वाले हैं। रब्बे ज़ुल जलाल ने कुरान मजीद में कुछ ऐसे इसरार और रमूज़ भी बयान फरमाए हैं जिनको सिर्फ़ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा कोई नहीं जानता, या नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम के बताने से, बयान करने से हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के साथी सहाबे किराम जानते हैं, या इल्का और इल्हाम के तौर पर औलिया कामिलीन और सालिहीन में से बाज़ पर इनका इंकिशाफ हुआ है। अलिफ लाम रा, इसके तावील उलमा ने किए हैं। अलिफ ये अल्लाह का इब्तदाई हरफ है, जिसमें अलिफ से मुराद अल्लाह की ज़ात है, और उसके बाद जो लाम है ये लाम लतीफ़ुन का पहला हरफ है और ये लतीफ़ भी रब्बे ज़ुल जलाल की सिफ़त है। और उसके बाद जो रा इस्तेमाल हुआ है ये रा रऊफ़ुन का पहला हरफ है, ये रऊफ़ भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफ़त है, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन के इसमें ज़ात और 2 सिफ़ात के साथ रब्बे ज़ुल जलाल ने कुरान मजीद को ये बयान फरमाया है। ये तावील है, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने बंदों पर लुत्फ़ और शफ़क़त फरमाने वाला है, नरमी करने वाला है। इस आयत करीमा के ये तिल्क आयातुल किताबिल मुबीन, ये किताब की आयतें हैं, अल-मुबीन ज़ाहिर रोशन खुले कलिमात को कहा जाता है, यानी ये कुरान मजीद की आयात हैं जो रोशन तरह से बयान है, जिसको सुनने वाला सुनकर समझ सकता है। हर जी अक्ल शख्स जो है इसका माना और मफ़हूम पा सकता है। इन्ना अंज़लनाहु, बेशक हमने नाजिल किया है इसे। यहाँ हु का ज़मीर कुरान मजीद की तरफ इशारा है, यानी हमने इस कुरान को नाजिल किया है कुरआनन अरबियन, अरबी ज़बान में, लअल्लकुम ताक़िलून, ताकि तुम समझ सको। चूँकि कुरान मजीद के इब्तदाई मुखातिब अरब के लोग थे। कुरान मजीद का जो नुज़ूल हुआ मक्का मुकर्रमा में, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा और मक्का मुकर्रमा के तमाम कबाइल अरबी ज़बान बोला करते थे, तो कुरान मजीद उन्हीं से बयान फरमा रहा है कि कुरान मजीद को अरबी में नाजिल किया गया है ताकि तुम इसे अच्छी तरह से समझ सको। अब यहाँ लफ्ज़ अरबी इस्तेमाल हुआ है, ये अरबी इंसान की सबसे पहली ज़बान है। अल्लाह ताला जल्ल शानहू ने हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जन्नत में भेजा तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम उस वक्त अरबी में कलाम करते थे, हज़रत हव्वा सलामुल्लाह अलैहा अरबी में कलाम करती थी। इन दोनों की ज़बान अरबी। जब उन्होंने वो शजर ममनुआ में से गंदम खा लिया, रब्बे ज़ुल जलाल ने उनको जन्नत से बाहर जाने का हुक्म इरशाद फरमाया। जब वो दोनों ज़मीन पर तशरीफ़ ले आए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनसे अरबी ज़बान ले लिया और इनकी जगह इन्हें सुरियानी ज़बान अता फरमाया, यानी अल्लाह ताला जल्ल शानहू ने उन्हें जन्नत से बाहर भेजने पर अरबी उनसे ले लिया, उन्हें सुरियानी ज़बान दे दी। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में दुआ करते रहे, अपनी मग़फ़िरत की बात करते रहे, रब्बना ज़लमना अनफुसना फ़इल्लम तग़फ़िर लना पढ़ते रहे। तो जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनकी तौबा कबूल की तो फिर अल्लाह ताला जल्ल शानहू ने दोबारा
آدم علیہ السلام کو عربی زبان عطا فرمایا، پھر حضرت آدم علیہ السلام نے دوبارہ عربی زبان میں گفتگو شروع کیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عربی زبان کے متعلق فرماتے ہیں احب العرب لثلاث، عرب کے ساتھ محبت کرو تین باتوں کی وجہ سے، تین باتیں ایسی ہیں جس کی وجہ سے عرب جو ہیں یہ مستحق محبت ہے، ان کے ساتھ محبت کرو۔ وہ کون سی باتیں ہیں؟ فرمایا لِأَنِّي عَرَبِيٌّ، سب سے پہلا کہ میں خود عربی ہوں، اب مجھ سے محبت ہے تو میری زبان سے بھی محبت ہونی چاہیے۔ یہ فطرت ہے کہ جب جس سے محبت ہو تو اس کی تمام نسبتوں سے محبت ہوا کرتی ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر سے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قبیلہ سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم زبان لوگوں سے محبت کرنے کا یہاں حکم ہوا کہ لِأَنِّي عَرَبِيٌّ، میں عربی ہوں، وَالْقُرْآنُ عَرَبِيٌّ، اور یہ قرآن مجید کو بھی اللہ نے عربی میں نازل کیا ہے۔ اگر مجھ سے محبت ہے تو میری زبان عربی ہے تو عرب سے محبت کرو، اگر قرآن سے محبت ہے تو قرآن بھی عربی میں ہے تو پھر عرب سے محبت کرو۔ وَكَلَامُ أَهْلِ الْجَنَّةِ عَرَبِيٌّ، اور جنت میں جب جاؤ گے تو وہاں بروئی، بلوچی، پشتو، سندھی، سرائکی زبان نہیں بولو گے، وہاں جنتیوں کا جو زبان ہے وہ عربی ہے، یعنی تمام زبانیں وہاں جا کر عربی میں بدل جائیں گے، وہ ایک ہی زبان بولیں گے۔ جب تمہارا جنت میں آخری زبان بھی عربی ہے تو پھر عرب سے محبت کرو۔ اور اس کے علاوہ عرب کے ساتھ محبت پر بہت سارے اور احادیث بھی موجود ہے، میں اختصار چاہتا ہوں۔ نحن نقص علیک احسن القصص، اور ہم تم سے بیان کرتے ہیں ایک بہترین قصہ، بہترین بات، بما اوحینا الیک ھذا القرآن، جو ہم نے اس قرآن کے ذریعے تمہاری طرف وحی کی ہے۔ وَإِن كُنْتَ مِن قَبْلِهِ لَمِنَ الْغَافِلِينَ، بے شک اس سے پہلے تمہیں خبر نہ تھی۔ یہاں لفظ غافل استعمال ہوا ہے، غافلین غفلت سے ہے، جس کا معنی ہے توجہ نہ ہونا، یعنی اس کی طرف آپ کا توجہ نہ تھا۔ یوسف علیہ السلام کے معاملات اور واقعات کی طرف تمہیں توجہ نہ تھا، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے قرآن نازل کر کے یہ باتیں بیان کر کے تمہیں متوجہ کر دیا۔ اب حضرت یوسف علیہ السلام کے اس قصہ کو احسن القصص کہا، اس پر علماء نے کافی کلام کیے ہیں۔ امام اسماعیل حقی رحمۃ اللہ علیہ نے 20 وجوہات بیان کیے ہیں، یعنی 20 ایسی باتیں ہیں، کمالات ہیں یوسف علیہ السلام کے، جس کی وجہ سے قرآن مجید نے اس کے داستان کو احسن القصص کا بیان خطاب دیا۔ اس سے پہلے کسی کے داستان کو احسن القصص سے ذکر نہیں کیا۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے غلامی سے اٹھا کر شاہی کے مقام تک پہنچا دیا، غلامی سے اٹھا کر شاہی کے مقام تک پہنچا دیا۔ پھر حضرت یوسف علیہ السلام کو لوگوں کے ساتھ تعلقات بہتر بنانے کا علم عطا فرمایا، جو قحط سالی میں آپ نے انتہائی عدل اور انصاف کے ساتھ لوگوں میں اناج تقسیم فرماتا رہا۔ پھر حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے آپ کے ساتھ جفا کیا، جو آگے چل کر بیان ہوگا، جنہوں نے آپ کے ساتھ انتہائی ناانصافی کی، لیکن اس کے بدلے میں حضرت یوسف علیہ السلام نے وفا کیا، انہیں معاف کر دیا، درگزر افق درگزر سے کام لیا، جبکہ آپ کو اللہ رب العالمین نے سلطنت عطا فرمایا تھا، جبکہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے قوت عطا فرمایا تھا، جبکہ آپ کے پاس عظیم طاقت، فوج اور لشکر تھا، چاہتا تو بھائیوں سے انتقام لیتا، انہیں سخت سزا دینے پر طاقت رکھتا تھا، لیکن اس کے باوجود اپنے بھائیوں کو کہا لا تثریب علیکم اليوم، آج کے بعد تم پر کوئی ملامت نہیں ہے، آج کے بعد تمہیں کوئی ملامت نہیں ہے۔ تو یوسف علیہ السلام کے یہ افق درگزر کو بھی رب ذوالجلال نے پسند فرمایا، اس وجہ سے ان کے اس قصہ کو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے احسن القصص کا خطاب دیا، اور یہ بیان قرآن مجید نے کیا، تو قرآن مجید کے بیان سے یہ داستان جو ہے احسن بن گیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام خوبصورت ہے، جو حسین ہے، اور یہاں احسن زیادہ خوبصورت اس کے داستان کو قرآن نے بیان کیا۔ خوبصورت نبی کی باتوں کو اللہ تعالیٰ نے زیادہ خوبصورت بیان کر کے اس قصے کی طرف تمام مسلمانوں کو توجہ دلایا، اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے بطور وحی کے علم عطا فرما دیا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو توجہ دلایا۔ تو اس کے بعد یوسف علیہ السلام کا قصہ شروع ہوگا۔ میں کوشش یہ کروں گا کہ رمضان شریف کی بقیہ 20 دن ہیں، اس میں
یہ سورہ یوسف کے مختصر تشریح اور توضیح ترجمہ کو اختتام تک لاؤں تاکہ ان سے مسائل ہوں اور بہت سارے ہمارے معاملات اس میں بیان ہوں گے، دنیاوی امور اس میں، لوگوں کے ساتھ معاملات، تعلقات، ظلم جبر پر صبر کا مقام بیان ہوگا۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے، توجہ سے اللہ تعالیٰ ہمیں سننے سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ مجھے امید ہے کہ آپ توجہ سے سنتے رہیں گے، اس سے بہت کچھ آپ کے علم میں اضافہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔